قلبی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفا کے بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے، مٹھے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تو کہر صحبس کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا، کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جو بلاد چلے گا بنجارا، جاؤ اٹھتے جنازے دیکھو، گانے نہ سنو، رونے والیوں کے بین سنو، گھنگرو کی چھن چھن نہ سن، چوڑیاں ٹوٹنے کی چھنکار سن، کہ مرنے والوں پر بین سنو، ٹوٹی قبریں کھنڈر محل، ویران حویلیاں شکستہ عمارتیں دیکھو، ان سے پوچھو کہاں چلے گئے جن کے ہٹو بچو کے شور تھے، کہاں چلے گئے جو کہتے تھے پاکستان میرے موڈے تے کھلوتا ہے، آج اس کی قبر کا نشان نہیں، کہاں چلے گئے جو کہتے تھے میں نہ ہوا تھا میرا کم نہیں چلتا، آج قبر نے تیری ہڈیوں کو بھی گلا کے چورا چورا کر دیا ہے، کہاں چلے گئے بڑے نامور شاہ زور شاہ سوار، کدھر ہیں، موت نے کھا لیا، موت نے زیر و زبر کر دیا، ان کی داستانوں کو ماضی کے اندھیروں میں دھکیل دیا، اور انہیں حرف غلط کی طرح مٹا دیا، کتابوں سے مٹ گئے، یادداشتوں سے مٹ گئے، جن کے بڑے شور تھے، جن کے نام کے ڈنکے بجتے تھے، آج ان کا نام کوئی جاننے والا نہیں ہے، میرے نبی کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا، میرے نبی کا گھر ہمیشہ زندہ، جبھی تو حسین کو نیزے پہ چڑھایا گیا، یہ چھری سب سے پہلے گری اسماعیل پر، اللہ نے اسماعیل کو کھینچ کے نکال لیا، حضرت اسماعیل چھری کے نیچے آئے، اللہ نے نکال لیا، چھترا ڈال دیا، یہ چھری چلنے والی تھی حضرت عبداللہ میرے نبی کے باپ پر، اللہ تعالیٰ نے 100 اونٹ ذبح کروا کے عبداللہ کو نکال لیا، پھر جب آئی حسین کی باری تو پھر اس چھری نے چل کے دکھایا، اور حسین نے سب کو نیزے پہ چڑھا کے دکھایا، پھر وہ اکیلا نہیں نیزے پر چڑھا، انہوں نے کہا عباس تو بھی آ، تیرا سر بھی نیزے پہ ہوگا، عثمان تو بھی آ، بن علی، عباس بن علی، ابو بکر بن علی، حسین بن علی، سب آؤ میرے ساتھ نیزوں پر چڑھو، میرے بچوں آ جاؤ، علی ال اکبر آ جا تو بھی نیزے پر چڑھ، حسن کے بیٹے قاسم آ تو بھی نیزے پر چڑھ، عبداللہ تو بھی نیزے پر چڑھ، ابو بکر تو بھی نیزے پر چڑھ، مسلم بن عقیل کے بچوں، عبد الرحمان عبداللہ آؤ نیزے پر چڑھو، آج ہم اپنے نانا کے دربار میں پہنچیں گے سروں کو لے کر، اور اپنے جسم کی بوٹیاں لے کر، اور ساری امت کو پیغام دیں گے کہ اللہ کو راضی کرتے ہوئے سر دھڑ کی بازی لگانا سستا سودا ہے، ارے تم پیسے پر بک گئے، 10 روپے پر ایمان بیچ دیا، ارے کیا کر دیا تم نے، کیا کر دیا، پیسوں کے پجاری بن گئے، عزت کے پجاری بن گئے، شہوتوں کے پجاری بن گئے، کیا کر رہے ہو، کدھر جا رہے ہو، کدھر جا رہے ہو، کون سی منزل ہے، اندھیری رات کے مسافر نہ بنوں، بھٹکا ہوا قافلہ نہ بنوں، صحراؤں میں تڑپنے والے پیاسے انسان کی طرح مت بنوں، تمہاری منزل تمہارے سامنے ہے، اللہ کا کلام روز روشن ہے، میرے اللہ کا نور کائنات میں ہے، میرے نبی کا نور کائنات میں ہے، اس کے صحابہ کا نور کائنات میں ہے، اس کے گھر کا نور کائنات میں ہے، کیوں کھوپے چڑھا لے جے اکھیاں تے، بیلوں کی ہوتی تھی کاشت، کبھی کبھی اپنے باپ کے ساتھ وہ مجھے لے جاتے تو وہ بیل چل رہے ہوتے تھے، ان کے کھوپے چڑھے ہوتے تھے، کھوپے
انے وا ٹوری رکھو، سوٹا ماری رکھو، ٹوری رکھو، ارے کھوپے اتارو، دنیا کی محبت کے یہ چشمے اتارو، پھر سوہوس کے چشمے اتارو، بغض نفرت کے چشمے اتارو، مال کی پرستش کے چشمے اتارو، شہوتوں کے چشمے اتارو، جھوٹی عزتوں کے چشمے اتارو، ان کرسیوں صدارتوں وزارتوں کے چشمے اتارو، ان عزتوں کے چشمے اتارو، میرے رب کی قسم اگر اللہ رسول ناراض ہے، ہر عزت ذلت ہے، ہر عروج زوال ہے، ہر جمال بربادی ہے، ہر بلندی پستی ہے، ہر کمال زوال ہے، اگر اللہ اس کا رسول راضی ہے تو چڑھ جا حسین کی طرح سولی پر، نیزے پر، تجھے مبارک، تجھے مبارک، تم مردہ یزید کو لان تان کرتے ہو اور زندہ یزیدوں کے پیچھے چلتے ہو، مردہ یزید پر لعنت اور زندہ یزید کو سلیوٹ سلام، یہ کون سی زندگی ہے؟ یہ کہاں کا ایمان ہے؟ یہ کہاں کی دوستی ہے؟ یہ کہاں کی محبت ہے؟ یہ کون سے دعوی محبت ہیں؟ 10 روپے پہ ایمان بیچ دیا، یہ کون سا اسلام ہے؟ میرے نبی کے گھر کا اسلام تو بوٹیاں بوٹیاں کر دینا ہے، جب آپ کی بچیوں کو کسیٹا گیا تو زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو بھائیوں کے لاشیں کٹے پڑے تھے، اوپر گھوڑے دوڑ چکے تھے، حضرت زینب نے کہا واہ محمد، واہ محمد، اے یا رسول اللہ، او آج دیکھو تو صحیح، آدا حسین بالعراء مزمل بالدماء مقطع الاعضاء، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ، آئے تو صحیح، آج آپ کے حسین کی بارات آئی ہے، آج حسین نے سرخ جوڑا پہنا ہے، کہاں سے؟ اپنے خون کے تانے بانے کا، آج حسین نے سہرا پہنا ہے، کس چیز کا؟ اپنی ہی بوٹیوں کا، آج اس نے اپنی بوٹیوں کو آپ کے دین کی کھاد بنا دیا ہے، اپنے خون کو آپ کے دین کے لیے پانی بنا دیا ہے، وا محمدا وا محمدا، اے میرے نانا، اے میرے حبیب، اے میرے محمد، آؤ تو صحیح، دیکھو تو صحیح، بناتوں کا سبایا وہ ذریتوں کا مقتلہ تصفی علی، ارے جس دین کے لیے نبی کی بیٹیوں کی چادریں تار تار ہوں، تم نے اس دین کو تار تار کیا، جس دین کے لیے میرے نبی کا گھر ذبح ہوا تم نے اس دین کو ذبح کیا ہے، تم پیسے کے پجاری بنے ہو، تم ایم پی اے شپ کے پجاری بنے ہو، تم ایم این اے شپ کے پجاری بنے ہو، تم وزارتوں کے پیچھے بھاگے، تم جھوٹے عزتوں کے پیچھے بھاگے، تم سود کے پیچھے بھاگے، تم ظلم کے پیچھے بھاگے، تم نے میرے نبی کے دین کو بیچ دیا اور دین کو فرقہ واریت کی آگ میں دھکیل دیا، آج اسلام کے نام پر آگ ہے، نفرت ہے، کفر کے فتوے ہیں، ٹکے ٹکے پر کافر بنا دو، یہ کیا ہے؟ یہ پاکستان بھی شب قدر، یہ تو میں پیدا تو نہیں ہوا تھا، لیکن مجھے ایسے دل کا وجدان ہے کہ میرے رب نے پاکستان 27 رمضان کی رات بنایا، وہ رات یقیناً شب قدر ہوگی، ایک دیش دیا، ایک ٹکڑا دیا کہ چلو آؤ، تم مانگتے تھے ہم دیتے ہیں، آؤ آؤ، یا میرے دین کو زندہ کرو، ماؤں کو عزت دو، باپ کو وقار دو، بیٹیوں کے سر پہ چادر ڈالو، قاضی عدل کرے گا، بادشاہ رحم دل ہوگا، راتوں کو اٹھ کے رعایا کی خبر لے گا، نوجوان خوددار غیرت مند ہوں گے، بچیاں حیادار پاک دامن ہوں گی، تاجر دیانتدار ہوگا، زمیندار رحم دل ہوگا، غریب خوددار ہوگا، بازار سچائی سے روشن ہوں گے، تجارتیں دیانت سے روشن ہوں گی، عدالتوں میں کوئی ظلم کا اندھیرا نہ ہوگا، ایوان شاہی میں کوئی تکبر کا گزر نہ ہوگا، امیر اور غریب میں محبت ہوگی، سب کی بیٹی سب کے لیے بیٹی ہوگی، سب کی ماں سب کے لیے ماں ہوگی، رات کے اندھیرے میں چل